چنڈگڑھ سے اپنے ہر دل عزیز مسلمان دھرم گرو ہندو دھرم گرو سکھ سد بھاونا میٹنگ کے حساب سے جی ہم کامنا کرتے ہیں سبھی دونوں ہی دھرموں سے ہندو مسلمانوں سکھوں کی طرف سے اپیل کرتا ہوں گرودوارا سیکٹری ہونے کے ناطے سے کہ جو ہے جو بھی فیصلہ ہے اور سبھی لوگوں کو بار بار اپیل یہی کی جاتی ہے کہ اس کو شانتی پوروک مانا جائے جس سے کہ جو کوئی بھی دنگا یا ایسا کوئی نہ ہوتا ہے بجنور میں ایسا کچھ ہے بھی نہیں ہے بہت ہی سد بھاونا سے لوگ رہتے ہیں آپ اپنے علاقے میں رہ رہے ہیں کس طرح سے پیغام دے رہے ہیں لوگوں کو لوگوں کو یہی بتا رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ہمارے علاقے کے لوگ بھی بہت شانتی پریے ہیں گنگا کے ایک دو کلو میٹر رہتے ہیں گرودوارا ہے بہت شانتی ویوستھا بنانے کی اپیل کرتے ہیں یہی میسیج دے رہے ہیں کہ آپ شانتی میں ہندو مسلمان دونوں جو پکش فیصلہ ہے اسے ماننے کا تتپر رہے ویگریو خالصہ ویگری پتہ آپ جو آج پولیس لائن آئے ہیں کیا وجہ ہے ہمارے پاس کیا نام دو پولیس والے گئے تھے انہوں نے فون نمبر بھی دیا آ کے بولے پولیس لائن میں آئی میٹنگ ہے 10 بجے تم آنا ضرور اس بجے آئے کس معاملے کو لے کے میٹنگ ہو رہی ہے میٹنگ مندر کے معاملے میں میٹنگ ہے کہ کورٹ جو آدیش کرے گا اس پہ تیار ہیں تو جو کورٹ آدیش کرے گا جس بھی کرے گا ہم اس پہ تیار ہیں جیسے بھی اچھا ہے سب کی ہم لوگوں کو انویٹیشن ملا پولیس ادھیکشک بجنور صاحب کی طرف سے جو ابھی حال ہی میں جس پہ روز سنوائی ہوئی ہے بابری مسجد رام جنم بھومی معاملے پر اس کو لے کر کے سر دھرم کے لوگوں کو یہاں بلایا گیا ہے پولیس لائن میں سب سے پہلے تو میں اپنے پولیس ادھیکشک کو مبارکباد دیتا ہوں بدھائی دیتا ہوں کہ ایک بھائی چارے کے لیے یہ پہل کرنے کے لیے انہوں نے میٹنگ بلائی ایک اچھا قدم ہے جہاں تک بھارتیہ سمویدھان کے مطابق جو بھی فیصلہ ہمارے سپریم کورٹ کے ماننیہ نیائدھیش دیں گے اس کو ہمیں اور سرو دھرم کے لوگوں کو ماننا چاہیے اور سمویدھان اور قانون کا پالن کرتے ہوئے پورے دیش میں امن اور شانتی اور بھائی چارہ قائم رکھنا چاہیے ایودھیا فیصلے کو لے کر جنپت بجنور میں شانتی بنائے رکھنے کے لیے پولیس نے کافی پختہ انتظام کیے ہیں پورے جنپت میں سپر زون سیکٹر سب سیکٹر کر کے وبھاجن کرتے ہوئے ایک ویوستھا استھاپت کی گئی ہے پرتیک سب سیکٹر کا ایک داروگا کو انچارج بنایا گیا ہے وہاں کی پیٹرولنگ اور ابھیسوچنا سنکلن کا داروگا کے نیتتو میں ایک ٹیم کو کام دیا گیا ہے پورے جنپت میں ایکسرسائز کرائی جا رہی ہے ہیڈ کوارٹر لیول پہ بھی ہماری بیٹھکوں کا دور جاری ہے دھرماچاریوں کو بلا کر ان کے ساتھ گوشتی کی گئی ہے سماج کے الگ الگ لوگوں کو بلا کر ان کے گروپس کے ساتھ سرکشا سمبندھی چرچائیں کی جا رہی ہیں اور جتنے بھی دشا نردیش ہمیں مکھیہ پولیس مکھیالے سے ملے ہیں ان کا انوپالن 100% کروایا جا رہا ہے ویزیبل پولیسنگ کے ایفرٹس کو گیئر اپ کر دیا گیا ہے پورے جنپد میں پولیس کو سینسٹائز کرتے ہوئے ابھی سوچنا سنکلن کروائی جا رہی ہے ہماری تمام ٹیمیں لگی ہوئی ہیں مین پاور آڈٹ کر لیا گیا ہے سنسادنوں کا بھی سمیکشا کر کے اور جو سدھار ہونے سے وہ ہم کروا لیے ہیں سی سی ٹی وی کیمراز نئے خریدے جا رہے ہیں ڈرون کیمراز سرکل استر تک کیے جانے کی کوشش کری جا رہی ہے جتنے بھی پوٹینشیل ٹربل میکرز ہیں یا ہاٹ اسپاٹس ایسے ہیں ایسے استھل ہیں جہاں پہ گڑبڑی ہونے کی سمبھاونا ہے ان کو چنہت کر کے اور لوگوں کا دائتو نردھارت کیا جا رہا ہے بہت ہی پختہ انتظام ہم نے کیے ہیں ہمیں پورا وشواس ہے کہ شانتی پورن طریقے سے ہمارے جنپد میں قانون ویوستھا بنی رہے گی کہیں کوئی گڑبڑی نہیں ہو پائے گی اور یدی کسی نے اس کا پریاس کیا تو اس کو پھر بہت سختی سے نپٹا جائے گا ایگزیمپلری کاروائی کری جائے گی جس سے کہ باقی لوگ اس سے سبق لیں لیکن ایسی سمبھاونا بہت کم ہے کہ یہاں کوئی اس طرح کا دساہس کرے